उलैस में मुसन्ना बिन हारिसा परेशानी और इस्तराब के आलम में कभी कमरे में जाकर लेट जाते, कभी उठकर टहलने लगते। बाहर निकल आते और बार बार अपने माथे को हथेली से रगड़ते, और जब उनका पहलू का जख्म दर्द करने लगता तो फिर कमरे में जाकर लेट जाते। आखिर उन्होंने दरबान को बुलाकर कहा कि पहले तबीब को ले आए, फिर अशर बिन उसामा को लाए। तबीब करीब ही था, दौड़ा आया। अपने जख्म की बात करने से पहले उन्होंने तबीब से सुहेब सकफी के मुताल्लिक पूछा। तबीब ने कहा, मौजज़ा हो गया है इब्ने हारिसा, उसके जिस्म में खून तो रहा नहीं था। अल्हम्दुलिल्लाह खून की कमी पूरी हो रही है और जख्म भी मिल रहे हैं। पाँव की एक हड्डी टूट गई थी, वो जोड़ तो दी है लेकिन ठीक होते वक्त लगेगा। वो लड़की जो उसे लाई थी हर वक्त उसके पास बैठी रहती है। मुसन्ना ने कहा, अल्लाह ने उस मुजाहिद को जिंदा रखने का मौजज़ा दिखाया है। मुझे उम्मीद है कि अल्लाह उसके हाथों मौजज़ा करवाएगा। मैंने आपको इसलिए बुलाया है कि आइंदा आप मुझे ये नहीं कहेंगे कि मैं आराम करूं। अगर मैं अपने इस जख्म को चाटने बैठ गया तो सल्तनत इस्लामिया को ऐसा जख्म आएगा कि संभालना मुश्किल हो जाएगा। आप बुजुर्ग हैं, आप समझते हैं कि आतिश परस्त मदाइन में आराम से नहीं बैठेंगे। उन्होंने हमें जसर में जो नुकसान पहुंचाया है उससे वो पूरा फायदा उठाएंगे। वो किसी भी दिन हमला कर देंगे। उनके साथ हाथी भी होंगे और उनके पास ताज़ा दम फौज की भी कमी नहीं। मैं बहुत परेशान हूँ। तबीब ने कहा, अल्लाह मदद करेगा इब्ने हारिसा, दिल छोटा न करें। अमीरुल मोमिनीन को इत्तला दें और कुमक मंगवा लें। मुसन्ना ने कहा, कुमक आते आते 2 चांद तुलू और गुरूब हो जाएंगे। कुमक इकट्ठी करते भी दिन लगेंगे। अगर फारसियों ने पहले ही हमला कर दिया तो हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा। मोहतरम बुजुर्ग, मैं अकेला रह गया हूँ। मेरे साथी सालार और नायब शहीद हो गए हैं, सहाबा कराम भी शहीद हो गए हैं। कोई नहीं रहा जिससे मशवरा लूं। मैं फारिस की जमीन से एक बालिश्त भी पीछे नहीं हटना चाहता। तबीब ने कहा, एक तो अमीरुल मोमिनीन को लिखें कि कुमक फौरन भेजें और अपनी तरफ से अपने तमाम कबीलों के सरदारों को पैगाम भेजें कि महाज बहुत कमजोर हो गया है, आदमी भेजो। मायूस ना हो मुसन्ना बिन हारिसा को तन्हाई परेशान कर रही थी। उनके साथ कोई तजुर्बाकार सालार नहीं रह गया था। मुजाहिदीन के पास जोश और जज्बा था। वो बेजिगरी से लड़ सकते थे, लेकिन क़यादत के लिए जंगी फहम फरासत की ज़रूरत थी। वो इस लिहाज से कमज़ोर थे कि मुसन्ना का कोई साथी न था। तबीब चला गया तो अशर बिन उसामा आ गया। ये मुजाहिद तजुर्बाकार जासूस था जो पहले एक बार पागल के बहरूप में और दूसरी बार यहूदी रब्बी बनकर मदाइन गया और दोनों बार कुछ अरसा वहां रहकर बड़ी कारामद मालूमात ले आया। उनसे मुसलमानों के लश्कर को बहुत फायदा पहुंचा था। मुसन्ना बिन हारिसा ने उसे कहा, इब्ने उसामा, तू देख रहा है हमारे पास कुछ नहीं रहा। अगर मदाइन से फौज अचानक आ गई तो हम यहाँ से निकल भागने के सिवा कुछ नहीं कर सकेंगे। अपना कमाल एक बार फिर दिखा दे। तू बेहतर जानता है किस बहरूप में वहां जाएगा। मैं चाहता हूँ कि मदाइन से फौज निकले तो मुझे एक दिन पहले खबर हो जाए। मैं 3-4 जगहों पर घात लगाकर इस फौज को रास्ते में खत्म कर सकता हूँ। अशर बिन उसामा ने कहा, ऐसा ही होगा सिपाह सालार, इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा। मैं अगर वापस न आऊं तो इसका मतलब ये होगा कि मदाइन में फौज की कोई नक्ल हरकत नहीं। आप इत्मीनान से तैयारी करते रहें। मुसन्ना बिन हारिसा ने अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो के नाम पैगाम लिखवाया, जिसमें ज्यादा से ज्यादा कुमक की दरखास्त की और लिखा कि कुमक न पहुंचने का नतीजा इसके सिवा और कुछ न होगा कि हमें फारिस से जाने बचाकर निकलना पड़ेगा और अगर मुकाबला किया तो हम में से कोई एक भी जिंदा नहीं रहेगा। मुसन्ना बिन हारिसा ने कासिद से कहा, अमीरुल मोमिनीन को जसर की लड़ाई, अपनी तबाही और पसपाई की हर एक बात सुनाना। ये भी बताना कि हमने उलैस में अपनी शिकस्त का इंतकाम तो ले लिया है, लेकिन 3000 की नफरी से हम कब तक इतनी बड़ी फौज का मुकाबला कर सकेंगे, और रास्ते में बहुत कम रुकना। जितनी जल्दी पहुंच सको उतना ही बेहतर है। हालात तुम्हारे सामने हैं। कासिद को रुखसत करके मुसन्ना बिन हारिसा ने अपने लश्कर में मुख्तलिफ कबाइल के एक एक ऐसे आदमी को बुलाया जो कबीले का सरदार था या कबीले में पुरअसर हैसियत रखता था। उन सबको मुसन्ना ने कहा कि सूरत हाल उनके सामने है। हर मैदान में फतह हासिल करते करते मदाइन के करीब पहुंच गए तो ऐसी शिकस्त हुई कि उस जमीन पर ठहरना मुहाल हो गया है। मुसन्ना ने कहा, और ये तुम्हारी बुज़दिली नहीं थी। मैंने तुम्हें पसपा कराया था और ये सिपाह सालार अबू उबैद की गलती थी जिसकी सजा तुम सबको मिली। तुमने हाथियों का मुकाबला किया और तमाम हाथियों को अगली लड़ाइयों के लिए बेकार कर दिया। मैंने अमीरुल मोमिनीन को पैगाम भेज दिया है। मैंने लिखा है कि जो मुजाहिदीन पीछे हट आए थे वो भाग कर नहीं आए।
میرے رفیقو، اگر ہمیں ایسی ایک اور شکست ہوئی تو تم میں سے بہت سے مارے جائیں گے، اور جو زندہ رہیں گے وہ باقی عمر آتش پرستوں کی غلامی میں ان کی جوتیاں چاٹتے گزاریں گے۔ اور اپنے ان بھائیوں کی طرف بھی دیکھو جو رومیوں پر غالب آ کر شام کو سلطنت اسلامیہ میں شامل کر چکے ہیں، کیا وہ ہمیں بزدل نہیں کہیں گے؟ اپنے قبیلوں میں جاؤ اور لوگوں کو بتاؤ کہ تم ہماری مدد کو نہ آئے تو عرب کی مقدس سرزمین پر آتش پرستوں کی بادشاہی ہوگی، اور پھر تم جانتے ہو اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ ہم اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مجرم ہوں گے۔ مثنہ بن حارثہ نے قبیلوں کے ان سرکردہ افراد کو مشتعل کر کے ان کے قبیلوں کو بھیج دیا۔ مثنہ نے محسوس کیا کہ الیس محفوظ مقام نہیں ہے۔ انہوں نے اپنے لشکر کو ایک روز سباخ کی طرف کوچ کا حکم دیا۔ سباخ خفان اور قادسیہ کے درمیان ایک مقام تھا جو عراق اور عرب کی سرحد کے قریب تھا۔ مثنہ بن حارثہ کا قاصد جو مدینہ کو روانہ ہوا تھا وہ تیز جا رہا تھا۔ اسے اور مثنہ کو بھی معلوم نہ تھا کہ امیر المومنین کو پہلے ہی پتہ چل چکا ہے کہ مثنہ کے لشکر پر کیا بیتی ہے۔ محاذ سے بھاگ کر آنے والوں میں عبداللہ بن زید سب سے پہلے امیر المومنین کے پاس پہنچے اور انہیں مارکہ جسر کے واقعات سنا چکے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی جذباتی حالت یہ تھی کہ ایک طرف وہ محاذ سے بھاگ کر آنے والوں کے لیے سراپا لطف و کرم اور مجسم شفقت تھے، اور اس کے ساتھ ہی ان کے عطاب اور اضطراب کا یہ عالم کے آرام ترک کر دیا، اور ایک ہی سودا سوار ہو گیا کہ اس شکست کو بہت جلد فتح میں بدلنا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے انتظامی امور اور انقلابی اصلاحات میں شہرت پائی تھی۔ انہوں نے خلافت کے تمام امور اور مسائل کو الگ رکھ دیا اور قبائل کے سرداروں کو اپنے ہاں اس مقصد کے لیے بلوا لیا کہ مثنہ کو کمک دینے کے لیے زیادہ سے زیادہ آدمی دیں۔ سب سے پہلے آدمی جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس آیا وہ بنو بجیلہ کا ایک سرکردہ فرد جریر بن عبداللہ تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے عراق کے محاذ کی صورتحال سے آگاہ کیا، پھر کہا کہ وہ محاذ کے لیے آدمی دے۔ جریر بن عبداللہ نے ایک سیاسی مسئلہ پیدا کر دیا جو یہ تھا کہ بنو بجیلہ کے لوگ چھوٹے چھوٹے قبائل میں بکھرے ہوئے تھے۔ جریر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ علیہ السلام کے سامنے یہ مسئلہ پیش کیا تھا، بنو بجیلہ کے تمام قبیلوں کو یکجا کر کے ان کا ایک سردار مقرر کیا جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی نے وفا نہ کی۔ اس کے بعد فتنہ ارتداد شروع ہو گیا۔ جریر نے سرداری کا مسئلہ خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے آگے رکھ دیا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے جریر بن عبداللہ سے کہا تھا، کیا تم دیکھ نہیں رہے ہم کہاں مصروف ہیں؟ ہم رومیوں اور فارسیوں سے ٹکر لے بیٹھے تھے کہ مرتدین نے ہمارے لیے ایک اور مسئلہ پیدا کر دیا ہے، اور تم اپنی سرداری کا مسئلہ لے کر آ گئے ہو۔ اس وقت ضرورت یہ ہے کہ اپنے زیادہ سے زیادہ آدمی ساتھ لے کر شام کے محاذ پر چلے جاؤ، پھر جب ادھر سے فراغت ہوگی تو تمہاری سرداری کی طرف توجہ دیں گے۔ جریر بن عبداللہ صاف ٹال گیا تھا۔ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے بلا کر کہا کہ عراق کے محاذ کے لیے کمک دو، تو اس نے پھر وہی مسئلہ امیر المومنین کے آگے رکھ دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی وقت اپنی انتظامیہ کے عمال کو تحریری حکم نامہ بھیج دیا کہ بنو بجیلہ کے تمام قبائل کو یکجا کر دیا گیا ہے، اس لیے اس کے کسی قبیلے کی کوئی حیثیت نہیں رہی، اور جریر بن عبداللہ بنو بجیلہ کا سردار ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جریر سے کہا، اب تم اپنے آدمی ساتھ لو اور عراق کے محاذ پر مثنہ بن حارثہ کے پاس جاؤ۔ جریر نے کہا، ہم عراق نہیں شام کے محاذ پر جائیں گے کیونکہ ہمارے بزرگ شام کے رہنے والے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، ضرورت عراق کے محاذ پر ہے۔ جریر نے کہا، پھر بھی ہم شام کے محاذ پر ہی جائیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا مزاج برہم ہو گیا۔ طنزیہ لہجے میں بولے، تجھ پہ خدا کی لعنت، تو اپنے قبیلے کے لیے اجرت لینا چاہتا ہے، میں اجرت دیتا ہوں۔ مال غنیمت جو تیرے قبیلے کے اور تیرے حصے میں آئے گا وہ تو تم لوگوں کا ہوگا ہی، میں تجھے خمس میں سے مزید چوتھائی حصہ دوں گا۔ ایک مورخ ابن خلکان نے چند ایک مورخوں کے حوالے سے لکھا ہے کہ محاذ کی ضرورت شدید نہ ہوتی تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ جریر کے ساتھ بہت برا سلوک کرتے، لیکن امیر المومنین نے ضبط سے کام لیا۔ محمد حسین ہیکل لکھتا ہے کہ جریر نے اتنی بار عراق جانے سے انکار اور شام جانے پر اصرار کیا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ غصے سے سرخ ہو گئے، لیکن ضرورت ایسی تھی کہ انہیں غصہ پی کر سودے بازی کرنی پڑی۔ جریر نے یہ سودا قبول کر لیا اور اپنے قبیلے کے آدمیوں کو تیار کرنے کے لیے چلا گیا۔ کئی ایک قبیلوں کے سردار آئے ہوئے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سرداروں کو اپنے پاس بلا لیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، کیا تم بھی جہاد پر جانے کی اجرت لوگے؟
کیا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض اجرت پر پورے کیا کرو گے؟ کیا تم بھی شہیدوں کا خون بیچنے آئے ہو؟ ایک سردار نے کہا، خدا کی قسم ابن خطاب، تو جو کہہ رہا ہے یہ تیرے دل کی آواز نہیں۔ لوگ کہتے تھے کہ عمر غسیلہ ہے، اسے خلیفہ نہ بناؤ۔ کیا تو ہمیں یہ بتانا چاہتا ہے کہ لوگ ٹھیک ہی کہتے تھے؟ بول، بات کیا ہے؟ ایک اور قبیلے کے سردار نے کہا، ہم جانتے ہیں فارس کے محاذ پر کیا مصیبت آ پڑی ہے، وہاں سے کچھ لوگ بھاگ آئے ہیں، لیکن ابن خطاب تو ہمارا خلیفہ ہے، امیر المومنین ہے، اگر تو حوصلہ ہار بیٹھا تو قوم کا کیا بنے گا؟ تیرا غصہ بتاتا ہے کہ تو گھبرا گیا ہے۔ ہمیں بتا اب ہمارا فرض کیا ہے؟ کیا وہ حکومت تھی اور کیا تھا وہ معاشرہ کہ قوم کا ایک فرد قوم اور سلطنت کے سب سے بڑے اور با اختیار سربراہ کو یوں ٹوک رہا تھا جیسے خلیفہ اس سے درجے میں چھوٹا ہو۔ اللہ کی رحمت اس خلیفہ پر جس نے اس شخص کی بات سنی تو چہرے سے غصے کی لالی غائب ہو گئی اور چہرے پر جلالی تاثر آ گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ تجھے جزا دے گا ابن معبد، تو نے میری نہیں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کر لی ہے۔ ابھی ابھی ایک بجلی میرے ساتھ اپنے مجاہدوں اور شہیدوں کی قیمت چکا کر گیا ہے۔ حسین بن معبد نے کہا، لعنت ایسے مسلمان پر، ہمیں بتا کیا چاہیے؟ حضرت عمر نے کہا، مثنہ بن حارثہ صرف 3000 نفری کے ساتھ اکیلا رہ گیا ہے، کمک چاہیے اور بہت جلدی۔ وہ بنو تمیم کا سردار حسین بن معبد تھا۔ اس نے زیادہ بات نہ کی نہ سنی اور کہا کہ 1000 آدمی میرے قبیلے کے تیار رکھ لے۔ حسین بن معبد کے بولنے کی دیر تھی کہ باقی سب سردار بھی بول پڑے اور چلے گئے۔ جو کمک تیار ہو گئی اس کی تفصیل تاریخ کے مطابق یہ ہے۔ بنو تمیم 1000 آدمی، ان کا قائد حسین بن معبد تھا۔ قبیلہ ازد کا سردار منخف بن سلیم اپنی قیادت میں 700 گھڑ سوار لایا۔ حاتم تائی کا بیٹا سب سے زیادہ پیادہ اور گھڑ سوار لایا، کسی بھی مورخ نے تعداد نہیں لکھی۔ قبیلہ رباب بنو کنانہ، قسم بنو حنزلہ اور بنو جنبہ اور بنو ہمبا نے بھی بڑے بڑے جیش اکٹھے کر دیے تھے، تعداد معلوم نہیں۔ ان کے قائد ارفجہ بن ہرسمہ اور غالب بن عبداللہ تھے۔ بنو بجیلہ کا سردار جریر 2000 سے کچھ زیادہ پیادے اور سوار لے آیا۔ اللہ کی راہ میں لڑنے والوں کی مدد اللہ ہی کیا کرتا ہے۔ عراق کے محاذ پر جانے کا جوش اور ولولہ ایسا پھیلا کہ 2 عیسائی قبائل بنو نمر اور بنو تغلب کے بھی 2 سردار حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پہنچے۔ ایک انس بن ہلال تھا اور دوسرا ابن مروہ۔ ان دونوں میں سے ایک سردار نے کہا، امیر المومنین، اگر مذہب کی پابندی نہ ہو تو ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں، ہم عرب کے باشندے ہیں، آج عرب اور عجم کا مقابلہ ہے، ہم عرب کی ناموس پر مر مٹنے کو تیار ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، مذہب کی کوئی پابندی نہیں، تم ہمارے بھائی ہو، اللہ تمہیں اس کا اجر دے گا۔ مورخ ولیم اسکاٹ نے لکھا ہے کہ ان عیسائیوں میں مسلمانوں جیسا ہی جذبہ تھا۔ چونکہ عرب کے تمام قبیلوں نے اپنے آدمی دیے تھے، اس لیے عیسائی سرداروں نے سوچا کہ وہ اس سلسلے میں خاموش رہے تو مسلمان انہیں اپنا ہمدرد نہیں سمجھیں گے۔ چنانچہ انہوں نے محاذ پر بھیجنے کے لیے جو آدمی دیے، ان کی صحیح تعداد کسی بھی تاریخ میں نہیں ملتی۔ سب نے تعداد ہزاروں میں لکھی ہے۔ اس تعداد میں اکثریت گھڑ سواروں کی تھی۔ یہ لا تعداد بلکہ بے شمار کمک عراق کے محاذ کو روانہ کر دی گئی۔ جب مثنہ بن حارثہ کا قاصد مدینہ پہنچا، اس وقت یہ کمک روانہ ہو گئی تھی۔ ادھر مثنہ بن حارثہ نے عرب کے ان قبیلوں کے سرداروں کی طرف سے اپنے آدمی بھیج دیے تھے جو عرب کی سرحد کے ساتھ ساتھ رہتے تھے۔ ان قبیلوں نے بھی لبیک کہہ کر اچھی خاصی نفری روانہ کر دی تھی۔ یہاں قابل ذکر بات یہ ہے کہ جب کمک عراق کے محاذ کو جا رہی تھی تو وہ تمام آدمی جو جسر کے مارکے سے بھاگ آئے اور شرم کے مارے ادھر ادھر چھپ گئے تھے، وہ سب کے سب باہر آئے اور کمک کے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ وہ ندامت اور خفت سے اور گناہ کے احساس سے نجات حاصل کرنے کے لیے محاذ کو جا رہے تھے۔ ان کی تعداد 1000 سے کم نہیں اور 2000 سے زیادہ نہیں تھی۔ ان میں ابو شداد بھی تھا جو نہ جانے کہاں چھپا رہا تھا، اور اس کا بیٹا پہلے ہی اپنے قبیلے کے مجاہدین کے ساتھ جا رہا تھا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ اس کا باپ بھی پیچھے پیچھے آ رہا ہے۔ مدائن میں یہودیوں کا ایک مذہبی پیشوا شہر سے نکلا۔ وہ چند دانوں والی تسبیح ہاتھ میں لیے چلا جا رہا تھا۔ ایک گھڑ سوار کہیں سے شہر کی طرف آ رہا تھا۔ سوار یہودی تھا، اس لیے اس نے اپنے مذہب کے پیشوا کے قریب آ کر احتراماً گھوڑا روک لیا اور گھوڑے سے اتر کر پیشوا سے ہاتھ ملایا۔ پیشوا نے اس سے پوچھا کہ وہ کہاں سے آ رہا ہے۔ یہودی نے جواب دیا، قادسیہ سے آ رہا ہوں ربی محترم۔ پیشوا نے کہا، قادسیہ؟ پھر تو تم نے مسلمانوں کی فوج کو دیکھا ہوگا۔
वो बोला, देखा है। पेशवा ने कहा, वो तो बहुत थोड़े रह गए थे, अभी भागे नहीं? यहूदी ने कहा, थोड़े कहाँ रब्बी, उन्हें इतनी ज्यादा कुमक मिल गई है जिसका कुछ हिसाब नहीं। पेशवा ने हैरत से कहा, इतनी ज्यादा कुमक? ये तो बहुत बुरा हुआ। हमारी मलिका और जर्नैलों ने इतना भी नहीं किया कि उस इलाके में अपने मुखबर और जासूस भेज देते। अब मुसलमान सीधे मदाइन पर आएंगे। यहूदी ने कहा, मैं हूं मुखबर मोहतरम रब्बी, मैं यही खबर देने आया हूं। यहूदी पेशवा ने कहा, हाँ, जल्दी पहुंचो और रुस्तम को बताओ। यहूदी अपने घोड़े की तरफ मुड़ा। मजहबी पेशवा ने अपने चुगे के अंदर हाथ डालकर यहूदी को जरा रुकने को कहा। यहूदी अपने रब्बी की तरफ मुड़ा तो रब्बी के हाथ में खंजर था। यहूदी परेशान हो गया। उसे मालूम नहीं था कि ये मजहबी पेशवा नहीं बल्कि मुसलमानों का जासूस अशर बिन उसामा है। अशर ने यहूदी पर खंजर का वार किया। यहूदी भी तरबियत याफ्ता और फुर्तीला था। वो वार बचा गया और उसके साथ ही उसने तलवार निकाल ली। वो दोनों शहर के दरवाजे से दूर नहीं थे। लोग आ जा रहे थे। उन्होंने देखा कि एक आदमी यहूदियों के मजहबी पेशवा से लड़ रहा है। वो उनकी तरफ आए तो यहूदी ने शोर मचाया कि ये रब्बी नहीं, मुसलमानों का जासूस है। अशर बिन उसामा यहूदी के घोड़े की तरफ दौड़ा, उछलकर घोड़े पर सवार हो गया और एड़ लगा दी। यहूदी रुस्तम के पास गया और उसे बताया कि मुसलमानों का एक बहुत बड़ा लश्कर सबाख के मकाम पर जमा हो गया है। रुस्तम को तवक्को नहीं थी कि मुसलमान इतनी जल्दी तैयार हो जाएंगे। मारकाए जसर को पूरा 1 साल गुजर गया था। रुस्तम मलिका फारिस के पास गया, अपने जर्नैलों को बुलाया और उन सब ने फैसला किया कि मेहरान फौज लेकर जाए और इससे पहले कि मुसलमान मदाइन की तरफ पेशकदमी करें उन्हें वैसी ही शिकस्त दे जैसी बहमन जादूया और जालिनूस ने उन्हें जसर की लड़ाई में दी थी। मेहरान का पूरा नाम मेहरान बिन महरोया हमदानी था। जवानी में वो अरब के किसी इलाके में रहा था और उसने लड़ने का और मैदान जंग में क़यादत का फन अरबों से सीखा था। तारीख के मुताबिक पुरान और रुस्तम ने उसे कहा था कि अरबों के लड़ने के तौर तरीकों से तुम वाकिफ हो, इसलिए तुम उन्हें आसानी से शिकस्त दे सकोगे। मेहरान जो फौज लेकर मदाइन से निकला था उसकी तादाद किसी मौरिख ने नहीं लिखी। अल्लामा शिबली नौमानी ने लिखा है कि उसके घुड़सवारों की तादाद 12,000 थी। हाथियों की तादाद सैकड़ों लिखी गई है, प्यादों की तादाद भी नहीं लिखी गई। मदाइन से फारिस की फौज निकल रही थी जब अशर बिन उसामा मुसन्ना बिन हारिसा के पास पहुंचा और उसे बताया कि एक यहूदी जासूस ने मदाइन इत्तला दे दी है कि मुसलमानों का बहुत बड़ा लश्कर तैयार हो गया है। अशर ने मुसन्ना को बताया कि उस यहूदी के साथ उसका किस तरह आमना सामना हो गया था। मुसन्ना बिन हारिसा को पहलू का जख्म परेशान करने लगा। वो आराम नहीं करते थे। तबीब और जर्राह ने उन्हें कई बार खबरदार किया था कि जख्म खराब हो गया तो ये फेफड़े को ले बैठेगा और ये हालत मोहलक भी हो सकती है। लेकिन मुसन्ना के जहन पर जसर की शिकस्त सवार थी। अब उन्हें इतनी कुमक मिल गई थी जितनी उन्होंने कभी तवक्को नहीं की थी। उनके चेहरे पर जलाली तासुर था और भागम भाग मुख्तलिफ कबीलों से आए हुए आदमियों को मुनज़्ज़म कर रहे थे और सालार और उनके नायब भी मुकर्रर कर रहे थे। साथ साथ उन्हें हिदायत भी दे रहे थे। इनमें बहुत से लोग ऐसे थे जो लड़ना तो जानते थे और उनमें जज्बा जिहाद भी था, लेकिन मैदान जंग में वो पहली बार आए थे। मुसन्ना बिन हारिसा ने उस लश्कर को सबाख से कूच का हुक्म दिया। उन्होंने उस जगह को लड़ाई के लिए मौजू नहीं समझा था। शुमाल मगरिब की तरफ दरियाई फरात वाले किनारे पर बवैब के मकाम को बेहतर समझा था। तो दोस्तों, आपको हमारी नई सीरीज किसरा में खुशामदीद कहते हैं। ये सीरीज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद मुजाहिदीन इस्लाम के हाथों किसरा फारिस की तबाही की दास्तान है। उम्मीद करते हैं आपको ये कहानी पसंद आएगी और आपकी मालूमात में इजाफा करेगी। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि ये ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके और खुद भी इसे शेयर करके ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमारी इस काविश को कबूल फरमाए। इंशाअल्लाह अगली किस्त में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।